सोचिए, एक बाप सैकड़ों मील का सफ़र करके भारी रकम लेकर अपने अगवाशुदा बेटे को आज़ाद करवाने पहुंचता है। वो बेटे को ग़ुलामी से निजात दिलाने के लिए हर कीमत अदा करने को तैयार है, मगर बेटा अपने बाप के साथ जाने से साफ इनकार कर देता है। आखिर इस ग़ुलामी में ऐसी क्या बात थी कि बेटे ने अपने शफीक बाप और रोती हुई माँ पर इसे तरजीह दी? आइए तारीख़ के इस हैरान कुन वाक़े को जानते हैं, जहाँ एक फ़ैसले ने बाप को रुला दिया और बेटे का नाम हमेशा के लिए आसमानी किताब में लिख दिया गया। सादी बिनते सालबा अपनी कौम बनु मोन से मुलाकात के लिए अपने बेटे ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हो के हमराह रवाना हुई। वो अपनी बरादरी के एक घर में अभी फ़रोख़्त हुई ही थी कि बनी कैन के डाकुओं ने लूटमार शुरू कर दी। उनका माल अपने कब्ज़े में ले लिया, मवेशी हाँक कर ले गए और बच्चों को कैद कर लिया। इन कैदियों में ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हो भी थे। इस वक्त उनकी उम्र सिर्फ 8 साल थी। वो इन्हें फ़रोख्त करने के लिए अक्काज़ मंडी में ले गए। एक दौलतमंद सरदार हकीम बिन हज़ाम बिन खुबैलद ने 400 दिरहम में इन्हें ख़रीद लिया। इसके अलावा इसने और भी ग़ुलाम ख़रीदे और इन सब को अपने हमरा मक्का मुअज़्ज़मा ले आया। जब इस सरदार की आमद का हज़रत खतीजा बिनते खुबैलद को पता चला तो वो इसे खुशामदीद कहने के लिए इसके घर तशरीफ़ ले गईं, क्योंकि रिश्ते में ये इसकी फूफी थीं। हकीम बिन हज़ाम ने कहा, फूफी जान, मैं अक्काज़ मंडी से काफ़ी तादाद में ग़ुलाम ख़रीद कर लाया हूँ। इनमें से जो ग़ुलाम आपको पसंद हो उसे मैं आपकी खिदमत में बतौर तोहफ़ा पेश करके खुशी महसूस करूँगा। सईदा खतीजतुल कुबरा ने तमाम ग़ुलामों को देखा और उनमें से ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हो का इंतखाब किया, क्योंकि ज़हानत और शराफ़त इसके चेहरे से टपकती थी। थोड़े ही अरसे बाद हज़रत खतीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने सरदार दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी कर ली। इस मौके पर आपकी खिदमत अक़दस में हज़रत खतीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने तोहफ़ा पेश करने का इरादा किया तो उन्हें ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हो से बेहतर कोई चीज़ दिखाई न दी। चुनाचे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ज़ैद को बतौर तोहफ़ा पेश कर दिया। इस तरह ये खुशनसीब ग़ुलाम आक़ाए दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आला व अरफ़ा अखलाक से फैज़याब होने लगा। इसकी गमज़दा माँ को पल भर के लिए चैन न आ रहा था। वो इसकी गुमशुदगी के गम में रो रो कर बेहाल हो चुकी थी। कभी आंसू खुश्क न होते। अपने लाडले बेटे की मोहब्बत का शोला जवाला दिल पर मुसलसल दहकता रहा। गम व अंदों से ऐसे महीब बादल छाए कि छटने का नाम न लेते। हर वक्त इसी सोच में गलतानू परेशान रहती, क्या मेरा लख्ते जिगर जिंदा है कि इसकी आमद का इंतज़ार करूं, या फौत हो चुका है कि ना उम्मीद हो जाऊं। बाप ने अपने लख्ते जिगर की तलाश में मुल्क का कोना कोना छान मारा। हर गुजरने वाले काफिले से पूछता कि लोगो, मुझे बताओ मेरा लख्ते जिगर कहाँ है? मेरे नूरे चश्म को ज़मीन निगल गई या आसमान उचक कर ले गया? बाज़ औक़ात गमो अंदूह में मुब्तला ऐसे दिलदोज़ अंदाज में शेर कहने लगता कि सुनने वालों के जिगर छलनी हो जाते। बतौर मिसाल चंद अशार का कलजुमा मुलाहिज़ा हो। मैं अपने लख्ते जिगर पर आंसू बहाता हूँ। मुझे इल्म नहीं कि इस पर क्या गुजरी। क्या वो जिंदा है कि इसकी आमद का इंतज़ार करूँ, या मौत के बेरहम पंजे ने इसे अपनी गिरफ्त में ले लिया। बखुदा मैं नहीं जानता मेरे बेटे, तुझे क्या हुआ। मैं तो हर राही से पूछता हूँ, तुझे नर्म ज़मीन ने अपने दामन में छुपा लिया, या बुलंद व बाला पहाड़ ने? आफताब अपने तुलू के वक्त बेटे की याद दिलाता है और गुरूब के वक्त फिर इसकी याद ताज़ा कर देता है। मैं रोए ज़मीन पर तेरी तलाश में ऊँट पर सवार सरगर्दां फिर रहा हूँ, और मैं इस सरगर्दानी से नहीं उकताऊँगा। बेटे, ज़िंदगी भर तेरी तलाश जारी रखूँगा, यहाँ तक कि मुझे मौत आ जाए। बिलाखिर हर शख्स को फना होता है, अगरचे उम्मीदें इसे धोखे में मुब्तला रखें। एक साल हज के मौके पर ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हो के ख़ानदान के चंद अफराद मक्का मुकर्रमा में आए। वो लोग बैतुल्लाह का तवाफ़ कर रहे थे कि अचानक उनकी नज़र ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हो पर पड़ी। उन्होंने उसे पहचान लिया और ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हो ने भी उन्हें पहचान लिया। आपस में एक दूसरे के हालात मालूम किए। जब वो हज से फारिग हुए और अपने वतन वापस लौटे तो उनके बाप हारिसा को इत्तला दी कि तेरा बेटा जिंदा सलामत है और वो इस वक्त मक्का में है। हमने बचश्मे खुद उसे देखा, बातें की और उसके हालात मालूम किए हैं।
خوشی کی یہ خبر سن کر حارثہ نے فوراً اپنی سواری تیار کی، کچھ نقدی بھی اپنے ساتھ لے لی تاکہ بطور فدیہ ادا کی جا سکے، اور اپنے بھائی کعب کو ہمسفر بنایا۔ دونوں تیز رفتاری کے ساتھ مکہ معظمہ کی طرف روانہ ہوئے۔ وہاں پہنچتے ہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر عرض کی، آپ بیت اللہ کے ہمسایہ ہیں، مانگنے والوں کی جھولیاں بھر دیتے ہیں، بھوکوں کو کھانا کھلاتے ہیں، بے کسوں کی فریاد رسی کرتے ہیں۔ ہم آپ کی خدمت اقدس میں اپنے بیٹے کے لیے حاضر ہوئے ہیں۔ ہم نور چشم کو حاصل کرنے کی غرض سے بہت سا مال بھی لائے ہیں۔ للہ ہم پر کرم کیجئے، جو آپ اس کی قیمت لینا چاہیں ہم خوشی سے دینے کو تیار ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی باتیں سن کر ارشاد فرمایا، کون ہے تمہارا بیٹا جس کا مطالبہ کر رہے ہو؟ عرض کیا، آپ کا غلام زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ۔ آپ نے ارشاد فرمایا، کیا میں تمہیں ایک ایسی تجویز نہ دوں جو فدیے سے کہیں بہتر ہو؟ دونوں نے تعجب سے پوچھا، وہ کیا؟ آپ نے فرمایا، میں اسے تمہارے سامنے بلاتا ہوں، اگر وہ تمہارے ساتھ جانا پسند کرے تو اسے اختیار ہے، بڑی خوشی سے لے جائیں، میں اس کے بدلے کچھ بھی نہیں لوں گا، لیکن اگر اس نے میرے پاس رہنے کو ترجیح دی تو پھر میں اسے تمہارے ساتھ جانے پر مجبور نہیں کروں گا۔ یہ تجویز سن کر دونوں خوشی سے بولے، آپ نے خدا لگتی کہی ہے، آپ نے عدل و انصاف کا حق ادا کیا، ہمیں آپ کی تجویز منظور ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید رضی اللہ عنہ کو بلایا اور دریافت کیا، یہ دونوں کون ہیں؟ عرض کیا، یہ میرا باپ حارثہ بن شراحیل ہے اور یہ میرا چچا کعد ہے۔ آپ نے فرمایا، میری طرف سے تمہیں اختیار ہے، ان کے ساتھ چلے جاؤ یا میرے پاس رہو۔ حضرت زید رضی اللہ عنہ نے یہ فرمان سنتے ہی بغیر کسی تردد کے عرض کیا، حضور میں تو آپ ہی کے ساتھ رہوں گا۔ باپ نے بیٹے کے منہ سے یہ کلمات سنے تو کہا، زید بڑے افسوس کی بات ہے، کیا تو اپنے ماں باپ پر غلامی کو ترجیح دیتا ہے؟ زید نے کہا، ابا جان، میں نے یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جن اوصاف حمیدہ کا مشاہدہ کیا ہے اور جس طرح آپ مشفقانہ انداز میں میرے ساتھ پیش آتے ہیں، میں ان سے بہت زیادہ متاثر ہوا ہوں، لہٰذا میں انہیں چھوڑ کر کہیں نہیں جا سکتا۔ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کا یہ انداز دیکھا اور اس کی طرف سے والہانہ محبت کے مظاہرے کا مشاہدہ کیا تو آپ بہت خوش ہوئے، جلدی سے اٹھے، اس کا ہاتھ پکڑا، سیدھے بیت اللہ تشریف لے گئے۔ سرداران قریش کے سامنے با آواز بلند ارشاد فرمایا، اے خاندان قریش، گواہ رہنا، یہ میرا بیٹا ہے، یہ میرا وارث ہے اور میں اس کا وارث ہوں۔ یہ اعلان سن کر حضرت زید رضی اللہ عنہ کے چچا اور باپ حیران بھی ہوئے اور خوش بھی۔ بہرحال یہ خوش آئند اعلان سن کر شادان و فرحاں اپنے گھر روانہ ہو گئے۔ اس دن سے زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ زید بن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے پکارے جانے لگے۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت کے بعد حضرت زید کو زید بن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے پکارا جاتا رہا، یہاں تک کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا یہ حکم نازل ہوا۔ اس حکم خداوندی کے نزول کے بعد آپ کو زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے پکارا جانے لگا۔ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ نے جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ماں باپ پر ترجیح دی تھی، اس وقت انہیں یہ علم نہ تھا کہ انہوں نے کون سی غنیمت حاصل کی ہے۔ وہ یہ بھی نہ جانتے تھے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بلند مرتبہ پر فائز ہونے والے ہیں یا آپ کے سر پر نبوت کا تاج رکھا جائے گا اور آپ کو پوری دنیا کی رہنمائی کے لیے رسول بنا کر بھیجا جائے گا۔ انہیں یہ کبھی خیال تک نہ تھا کہ ایک دن ایسا آنے والا ہے جس میں آسمانی حکومت روئے زمین پر قائم ہوگی اور خطے ارض کو عدل و انصاف اور امن و سکون کا گہوارہ بنا دے گی، اور انہیں اس عظیم سلطنت کے عالیشان محل کی پہلی اینٹ بننے کا شرف حاصل ہوگا۔ بلا شبہ یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، وہ جسے چاہے عطا کرتا ہے اور اللہ بڑا ہی فضل و شرف والا ہے۔ حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ماں باپ پر ترجیح دینے کے واقعہ پر ابھی چند سال ہی گزرے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی کو توحید خالص اور دین حق کا پیغام دینے کے لیے رسالت کے عظیم منصب پر فائز کر دیا۔ زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ وہ خوش نصیب انسان ہیں جو سب سے پہلے آپ پر ایمان لائے۔
بھلا اس سے بڑھ کر کوئی شرف انسانی ہو سکتا ہے جس کے حصول کے لیے بڑھ چڑھ کر کوشش کی جائے؟ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کو رازدان رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور سپہ سالار لشکر اسلام بننے کا اعزاز حاصل ہوا، اور مدینہ منورہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نیابت کا عظیم شرف بھی ان کے حصے میں آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوہ میں شرکت کے لیے باہر تشریف لے گئے تھے۔ جس طرح حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ والہانہ محبت کا مظاہرہ کیا، اسی طرح آپ بھی ان سے شفقت بھرے انداز سے پیش آئے اور انہیں اپنے خاندان کا ایک فرد بنا لیا۔ جب کسی مشن کے لیے حضرت زید رضی اللہ عنہ روانہ ہوتے تو آپ ان کے لیے دعا کرتے، جب اس مشن سے واپس لوٹتے تو آپ کو دلی مسرت ہونے کا اظہار کرتے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک ملاقات کا منظر بیان کرتے ہوئے فرماتی ہیں کہ ایک دفعہ کا ذکر ہے، زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ ایک سفر سے واپس مدینہ منورہ آئے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر تشریف فرما تھے۔ اس نے دروازے پر دستک دی، آپ جلدی سے دروازہ کھولنے کے لیے اٹھے، دروازہ کھولا تو سامنے زید بن حارثہ کو کھڑے پایا۔ آپ کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی، انہیں گلے لگایا، ماتھا چوما۔ باخدا میں نے پوری زندگی اس طرح کسی صحابی کو خوش آمدید کہتے ہوئے نہیں دیکھا۔ اسی لیے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ مسلمانوں میں حبیب الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے معروف تھے، اور صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین نے حضرت زید رضی اللہ عنہ کے بیٹے کو فرزند حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام دے رکھا تھا۔ 8 ہجری میں اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت بالغہ سے چاہا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی ایک جانثار اور اولاد کی طرح پیارے صحابی کی جدائی میں مبتلا کرے۔ ہوا یہ کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حارث بن عمیر رضی اللہ عنہ کو ایک خط دے کر شاہ بصری کی طرف روانہ کیا تاکہ اسے اسلام کی طرف دعوت دی جائے۔ جب حضرت حارث بن عمیر یہ خط لے کر اردن کے مشرقی جانب مقام موتا پہنچے تو وہاں امیر غساسنہ شربیل بن عمرو آپ کے سامنے آیا اور انہیں گرفتار کر کے قتل کر دیا۔ یہ اندوناک خبر جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچی تو آپ کو بہت صدمہ ہوا۔ 3000 مجاہدین پر مشتمل لشکر جنگ موتا کے لیے روانہ کیا، اور اس لشکر کا سپہ سالار حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کو مقرر فرمایا۔ ارشاد فرمایا کہ اگر زید رضی اللہ عنہ شہید ہو جائے تو جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کو لشکر کی قیادت سونپ دی جائے، اور اگر جعفر شہید ہو جائے تو عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ کو قائد لشکر بنا دیا جائے، اور اگر اسے بھی شہید کر دیا جائے تو پھر مجاہدین اسلام اپنے میں سے جسے بہتر سمجھیں اپنا قائد بنا لیں۔ لشکر اسلام اللہ کا نام لے کر روانہ ہوا۔ اردن کے مشرقی جانب مقام معان پر پہنچا تو شاہ روم 1 لاکھ فوج لے کر مقابلے میں اترا، اور اس کے ساتھ مشرکین عرب میں سے 1 لاکھ افراد شامل ہو گئے، اور یہ لشکر خم ٹھونک کر مسلمانوں کے بل مقابل آ کھڑا ہوا۔ مسلمان معان مقام پر 2 راتیں مسلسل آپس میں مشورے اور جنگی نقطہ نگاہ سے منصوبہ بندی کرتے رہے۔ ایک مجاہد نے رائے دی کہ ہمیں دشمن کی تعداد کے متعلق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بذریعہ خط اطلاع دینی چاہیے اور آپ کے حکم کا انتظار کرنا چاہیے۔ دوسرے نے کہا، اللہ کی قسم، نہ تو ہم تعداد کے بل بوتے پر لڑتے ہیں اور نہ ہی قوت اور کثرت کی بنا پر، ہم تو صرف اس دین متین کی حفاظت کے لیے برسر پیکار ہیں۔ میرے ساتھیوں، جو مقصد لے کر میدان جہاد کی طرف نکلے ہو، ہمیشہ اسے پیش نظر رکھو۔ اللہ تعالیٰ نے 2 انعامات میں سے ایک کی تمہیں ضمانت دی ہے، یا تو فتح نصیب ہوگی یا پھر جام شہادت نوش کرو گے۔ مقام موتا پر دونوں فوجیں بل مقابل آئیں۔ لشکر اسلام صرف 3000 افراد پر مشتمل تھا، لیکن دشمن کی فوج 2 لاکھ افراد پر مشتمل تھی۔ اس جنگ میں مسلمان ایسی بے جگری سے لڑے کہ دشمن کی رومی فوج کے چھکے چھڑا دیے۔ دشمنوں کے دلوں پر لشکر اسلام کی دھاک بیٹھ گئی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عطا کردہ جھنڈے کی حفاظت کے لیے سپہ سالار حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ نے ایسی جوان مردی کے ساتھ جنگ لڑی کہ جنگی کارناموں کی تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی۔
बिलाखिर दुश्मन के नेज़ों ने आपके जिस्म को छलनी कर दिया और आप शहीद हो गए। उनके बाद झंडा हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब ने थाम लिया और इसकी हिफाजत के लिए बड़ी जानिशानी से दुश्मन के मुकाबले में नबर्द आज़मा रहे, यहाँ तक कि जामे शहादत नोश किया। उनके शहीद हो जाने के बाद हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ियल्लाहु अन्हु आगे बढ़कर झंडा थाम लिया और ऐसी बहादुरी से दुश्मन का मुकाबला किया कि देखने वाले शस्त्र रह गए, लेकिन बिलाखिर लड़ते लड़ते अल्लाह को प्यारे हो गए। उनके बाद हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु को सिपा सालार मुंतखब किया गया। अभी आप नए नए हल्क़े बगूश इस्लाम हुए थे, लेकिन आपने अपने तजर्बात की बिना पर ऐसी जंगी तदबीर इख्तियार की कि लश्कर इस्लाम को हज़ीमत से बचा लिया। जब जंगे मौता की खबर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंची और लश्कर इस्लाम के 3 सिपा सालारों की शहादत का इल्म हुआ, तो आप इतने गमगीन हुए कि इससे पहले कभी आपको इस तरह हालते गम में नहीं देखा गया, और आप खबर सुनते ही फौरी तौर पर ताज़ियत के लिए उनके अहले खाना के पास गए। जब आप हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हु के घर पहुंचे तो उनकी छोटी बेटी आपसे चिमट कर ज़ारो कतार रोने लगी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आबीदा हो गए। ये मंजर देखकर हज़रत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा, या रसूल अल्लाह, क्या आप भी रो रहे हैं? आपने इरशाद फरमाया, ये एक हबीब का अपने हबीब के गम में रोना है। ये कहानी गुलामी की नहीं बल्कि बेमिसाल मोहब्बत, पहचान और वफादारी की है। हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु के फैसले ने बाप को रुलाया ज़रूर, लेकिन ये आंसू गम के नहीं, हैरत और फिर फ़ख्र के थे। उन्होंने दुनियावी आज़ादी पर उस अजीम हस्ती की सोहबत का चुना जिसे आगे चलकर पूरी इंसानियत का रहबर बनना था। यही वो इंतखाब था जिसने उन्हें अल्लाह का महबूब बना दिया। सच्ची आज़ादी रिश्तों में नहीं, हक को पहचान लेने में होती है। आपको हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु की ज़िंदगी का कौन सा पहलू सबसे ज़्यादा मुतासिर करता है? कमेंट्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मज़ीद ऐसी कहानियों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हु के मुफस्सल हालात ज़िंदगी मालूम करने के लिए दर्ज झैल किताबों का मुताला करें। नंबर 1, सही मुस्लिम 313/7 बाब फ़ज़ाइल सहाबा। नंबर 2, जामेल उसूल 25/10-26। नंबर 3, अल इसाबा 290। नंबर 4, अल इस्तियाब 544/1। नंबर 5, सीरतुन नबविया। नंबर 6, सिफतुस सफ़वा। नंबर 7, खजानतुल अदब 362/1। नंबर 8, अल बिदायत व निहाया 8 हिजरी के वाक़यात देखिए। नंबर 9, हयातुस सहाबा जिल्द 4 की फहरिस्त देखिए।